अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़ेब खानज़ादा। लॉन्ग मार्च की नाकामी के बाद इमरान खान एक नए तरीके से हुकूमत पर जल्द इंतखाबात के लिए दबाव बढ़ा रहे हैं और तहरीक इंसाफ की नई हिकमत अमली ये है कि हुकूमत जल्द इंतखाबात का ऐलान करे, वरना हम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील कर देंगे, जिससे दोनों सूबों में नए इंतखाबात का आगाज़ हो जाएगा और वफाकी हुकूमत भी इंतखाबात पर मजबूर हो जाएगी। मगर इमरान खान अभी तक इस हवाले से अमली इक़दाम नहीं कर रहे हैं और हुकूमत को बार बार डरा रहे हैं और आज हुकूमत को नए इलेक्शन की तारीख के लिए मुज़ाकरात का भी कह दिया है। मगर हुकूमत ने अक्टूबर 2023 में ही इलेक्शन कराने का जवाब दे दिया है। हुकूमत भी पंजाब में एतमाद के वोट का ऐलान करती रही, मगर अमली इक़दाम करने के बजाय ये भी महज एक धमकी ही साबित हो रही है। आज नून लीग ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में पार्टी रहनुमाओं का हंगामी इजलास किया और उसमें ज़राए के मुताबिक यह फैसला किया गया कि पंजाब असेंबली की तहलील को रोकने के लिए ना ही फिलहाल वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी और ना ही वज़ीर आला पंजाब को एतमाद का वोट लेने के लिए गवर्नर पंजाब की तरफ से समरी भेजी जाएगी। आज इमरान खान ने पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत हमारे साथ बैठे, बात करे और आम इंतखाबात की तारीख दे, वरना हम असेंबलियाँ तोड़ देंगे। या तो हमारे साथ बैठे और बात करें कि जनरल इलेक्शन की हमें डेट दें, कब आप लाना चाहते हैं, नहीं तो फिर हम अपनी असेंबलीज डिसॉल्व करेंगे। क्या ये आप चाहते हैं कि सिर्फ 66% पाकिस्तान में इलेक्शन हो और आप सेंटर पे बैठे रहें? इनको डर लगा हुआ है कि जैसी इलेक्शन होगा इन्होंने पिट जाना है, तो ये डरे हुए इलेक्शन से। ये इनका बस एक प्लान है कि किसी तरह वो डिस्क्वालीफाई करें, जेल में डालें। चौधरी परवेज इलाही ने मुझे पूरी एतमाद दिया है कि जब भी मैं चाहूंगा उन्होंने असेंबलीज डिसॉल्व कर देनी, तो हमारे पास वो पूरी ऑप्शन है। यानी पहले इमरान खान कहते थे कि इन सियासतदानों के साथ कभी बात नहीं करूंगा, फिर कह दिया कि सिर्फ उस वक्त बात करूंगा जब ये जल्द इंतखाबात की तारीख देंगे और अब इमरान खान कह रहे हैं कि हुकूमत हमारे साथ बैठे, बात करे। मगर हुकूमत ने इमरान खान के इस ऐलान के फौरी बाद वाज़ेह कर दिया है कि आइंदा आम इंतखाबात अक्टूबर 2023 में ही होंगे। आज इमरान खान के बयान के बाद वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने फौरी तौर पर ट्वीट करते हुए लिखा कि अक्टूबर 2023। साथ ही सियासी गहमा गहमी के दौरान एक और अहम पेशरफ सामने आई है और पेशरफ ये है कि जनरल कमर जावेद बाजवा से मुतालिक तहरीक इंसाफ ने जो एक सख्त पोजीशन ली थी, ट्विटर पर गद्दारी, योम निजात और योम दफ़ा के ट्रेंड चलाए थे, पार्टी रहनुमाओं ने सख्त बयान दिए थे और उन पर अपनी हुकूमत गिराने का इल्ज़ाम लगा दिया था, इसे अब काफ लीग ने गलत करार दे दिया है। काफ लीग के रहनुमा और वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही के बेटे मोनिस इलाही ने मेहर बुखारी के साथ इंटरव्यू में दावा किया है कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने इमरान खान के लिए बहुत कुछ किया, दरियाओं का रुख मोड़ा और जब वफाक में इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई थी और काफ लीग के वोट्स के लिए अपोजिशन और इमरान खान की हुकूमत दोनों ने पंजाब में वज़ारत आला का उम्मीदवार बनने के लिए पेशकश की थी, तो हमें जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा था कि आप इमरान खान के साथ जाएं। यानी मोनिस इलाही अपने बयान से दो बातों को गलत साबित कर रहे हैं। पहली बात यह है कि साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा दावा कर चुके थे कि फौज ने फरवरी 2021 को गैर सियासी होने का फैसला किया था, मगर मोनिस इलाही कह रहे हैं कि मार्च 2022 तक जनरल बाजवा उनसे कहते रहे कि आपने इमरान खान के कैंप में जाना है। दूसरी तरदीद वो ये कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ अचानक ये तनकीद कर रही थी कि जनरल बाजवा ने हुकूमत गिराने में किरदार अदा किया था, मगर मोनिस इलाही वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद के दौरान जनरल बाजवा उनसे कहते रहे कि आपने इमरान खान का साथ देना है और आज इमरान खान की जो पंजाब में हुकूमत कायम है वो जनरल बाजवा के मशवरे की वजह से कायम है। अहम बात यह है कि मोनिस इलाही ने जो दावा किया है उससे तहरीक इंसाफ के कई रहनुमाओं के दावे गलत साबित हो रहे हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर कह चुके हैं कि तहरीक अदम एतमाद के दौरान इत्तिहादी हमसे कहते थे कि अपोजिशन का साथ देने के लिए उन्हें फ़ोन कॉल्स आ रही हैं। अब ये इल्ज़ाम भी तहरीक इंसाफ ने उस वक्त नहीं लगाया और तहरीक अदम एतमाद के दौरान जो इमरान खान के इत्तिहादी थे उनमें काफ लीग, MQM, बलूचिस्तान अवामी पार्टी और शेख रशीद शामिल थे। ये सब जमात एस्टैब्लिशमेंट के करीब समझी जाती हैं। शेख रशीद तो इमरान खान के साथ अभी भी खड़े हैं और ये भी कहते रहे हैं कि मुझे किसी ने नहीं कहा कि मैं इमरान खान के खिलाफ जाऊं। और अब मोनिस इलाही वाज़ेह कर रहे हैं कि हमें उस दौरान तो फ़ौज क़यादत ये कहती रही कि आपने इमरान खान के साथ जाना है और दूसरी इत्तेहादी जमातें वाज़ेह कर चुकी थी कि हमें एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से साइड लेने का नहीं कहा जा रहा है। अदम एतमाद के वक्त MQM के खालिद मकबूल सिद्दीकी हमारे प्रोग्राम में कह चुके हैं कि हमें अहम कानून साजियों पर वोट देने के लिए एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से फ़ोन कॉल्स आती थी, लेकिन इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के मामले में हमें कोई फ़ोन कॉल्स नहीं आई और जब से जनरल फैज़ का तबादला हुआ है तब से फ़ोन कॉल्स की शिद्दत में फ़र्क आ गया। जो बड़े बड़े अहम तरीन कानून साजियाँ होती थीं उसमें तो PTI ने हमें कभी कांटेक्ट ही नहीं किया कि आइए और अहम है, कौमी सलामती का मामला है, आके वोट कीजिएगा। हमें दूसरे ही फ़ोन करते थे ये कह के कि भाई नहीं आया तो हम समझते हैं कि कौमी सलामती का मामला है, मईशत का मामला है, माशरत का मामला है, तो आप लोग जाके अपना किरदार अदा करें। लेकिन इस दफ़ा कोई कॉल नहीं आई है।
किसी भी वजह से हो, और मैं पूरे आपको यकीन के साथ बता रहा हूँ। ज़ाहिर आज वज़ीर आज़म ने कह दिया कि वो चाहते थे कि सर्दियों तक जनरल फैज़ रह जाए। ये जो आपकी कॉल्स का सिलसिला मुनक़ता हुआ है, ये कि जनरल फैज़ के जाने के बाद ही हुआ है? क्योंकि वज़ीर आज़म ने तो आज नाम ले दिया उनका कि वो चाहते थे कंटिन्यू करें। मे भी इसके आसपास ही हुआ हो, लेकिन हाँ मेरा ख्याल है आप ये कह सकते हैं कि इसकी शिद्दत में फ़र्क आ गया होगा, और ये भी नेचुरल है, लोगों के तब्दील होने से पॉलिसियों में, तरीक़ाकार में थोड़ी सी तब्दीली आती है। सिर्फ यही नहीं, जब परवेज़ इलाही ने अचानक इमरान खान के साथ जाने का फैसला किया तो उस वक्त भी सवाल उठा कि क्या हुआ है कि अचानक परवेज़ इलाही बदल गए हैं। क्योंकि जब तहरीक अदम एतमाद में अपोजिशन या हुकूमत का साथ देने के लिए MQM और काफ़ली के दरमियान मुशावरत हो रही थी, तो परवेज़ इलाही और MQM ने फैसला किया था कि वो मिलकर फैसला करेंगे। लेकिन अचानक परवेज़ इलाही ने एकतरफा तौर पर फैसला कर लिया कि वो इमरान खान का साथ देंगे। तो MQM के रहनुमा वसीम अख्तर हमारे प्रोग्राम में आए और कहा कि परवेज़ इलाही ने हमें कहा था कि मिलकर फैसला करेंगे, लेकिन हमें TV के जरिए पता चला है कि परवेज़ इलाही फैसला भी कर चुके हैं। उन्होंने आप लोगों से ये बाकायदा राब्ता करके और उसके बाद ऐलान किया, या खुद ही अपने तय ऐलान कर दिया? हमसे बात करके गए थे परवेज साहब कि जो फैसला करेंगे मिलके करेंगे, मगर हमें टीवी के थ्रू पता चला कि वो मौसूफ बात भी कर चुके हैं, फैसला भी कर चुके हैं, नोटिफिकेशन की बात कर रहे हैं, ओथ की बात कर रहे हैं। तो अफसोस होता है इस किस्म के सियासी लीडरान की बातों से। यानी इमरान खान के साबिक इत्तेहादी दावा करते रहे कि वो इस बात पर उनका साथ छोड़ गए क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उन पर दबाव ख़त्म हो गया था, और ना ही हुकूमत की कारकर्दगी अच्छी थी और ना ही वो इत्तेहादियों से किए गए वादे पूरे कर रही थी। मगर काफ लीग का मौक़िफ़ है कि वो इसलिए इमरान खान के साथ खड़े रहे क्योंकि जनरल कमर जावेद बाजवा ने उन्हें ऐसा करने का कहा था। यानी मार्च 2022 तक इमरान खान के पीछे साबिक फौजी क़यादत खड़ी हुई थी, उनकी पंजाब हुकूमत बचाई, उसकी वजह से काफ लीग भी टूट गई। और काफ लीग के ही अहम रहनुमा तारिक बशीर चीमा जो चौधरी शुजात हुसैन के साथ खड़े हुए और इमरान खान हुकूमत का साथ नहीं दिया, वो ये वादा कर चुके थे कि उन्हें एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से साइड लेने के लिए दबाव नहीं डाला गया, पहले कॉल्स आती थी। और नतीजा निकला कि तारिक बशीर चीमा और चौधरी शुजात हुसैन शहबाज शरीफ के कैंप में चले गए, और परवेज़ इलाही और मोनिस इलाही इमरान खान के कैंप में चले गए। और मोनिस इलाही का दावा है कि वो जनरल कमर जावेद बाजवा के कहने पर इमरान खान के कैंप में चले गए, और ख़ुद परवेज़ इलाही कह चुके हैं कि वो मोनिस इलाही के इसरार पर PDM के बजाय इमरान खान के साथ खड़े हुए। तो मोनिस इलाही कह रहे हैं कि उन्होंने जनरल बाजवा के कहने पर ऐसा किया। और इस तरह तहरीक इंसाफ की पंजाब हुकूमत बची, और फिर सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल 63 के फैसले ने परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनने में अहम किरदार अदा किया, जिसे माहिरीन कानून ने आइन को दोबारा लिखने के मुतरादिफ करार दिया। हुकूमत अब भी इस फैसले की नज़रसानी का मुतालबा कर रही है, लेकिन इमरान खान को फिर भी जनरल बाजवा से शिकायत थी कि मेरी वफाकी हुकूमत क्यों नहीं बचाई, और वो उन्हें मीर जाफ़र, मीर सादिक कहते रहे, न्यूट्रल कहकर जानवर कहते रहे, उनके खिलाफ बयानियाँ बनाते रहे कि वो हुकूमत गिराने की साजिश में शामिल थे। लेकिन बाद में वो अपने इस बयानिए से भी पीछे हट गए और सिर्फ ये गिला करते रहे कि अगर हमारी हुकूमत गिराने में शामिल नहीं थे तो बचा तो सकते थे। चले मानते हो कि एस्टेब्लिशमेंट ने कोई इसके ऊपर साजिश नहीं की, लेकिन रोक तो सकते थी ना, जानते तो थे इनका माजी। तो बात करने के लिए हमने तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमाओं को प्रोग्राम में आने की दावत दी, लेकिन कोई तैयार नहीं हुआ। अब इमरान खान बयानियां बना रहे हैं कि फौरी इलेक्शन नहीं हुए तो ये मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा। इसाक डार पर बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं। वज़ीर ख़जाना इसाक डार हमारे साथ मौजूद। डार साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। डार साहब, ज़ाहिर है कुछ सियासी मामलात भी हैं जिसमें आप इन्वॉल्व रहे हैं, आपकी खुद डॉक्टर आरिफ अलवी साहब से मुलाकात हुई थी जो मुज़ाकरात के अमल में इन्वॉल्व रहे हैं, मैं वो भी आपसे बात करूंगा। लेकिन सबसे पहले मईशत, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है, और खान साहब अपनी पूरी पॉलिटिकल कैंपेन इस पर बना रहे हैं कि आपने दावे बड़े बड़े किए थे, आप नाकाम होंगे, मगर आपकी नाकामी मुल्क की डिफ़ॉल्ट की सूरत में होगी और बहुत ज़्यादा मुल्क का नुकसान हो जाएगा अगर फौरी तौर पर इलेक्शन ना हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु सल्ली अला रसूलिल करीम। मैं समझता हूँ कि ये खान साहब की विश लिस्ट तो हो सकती है या उनकी नेगेटिव पॉलिटिकल कैंपेन तो हो सकती है। इंशाल्लाह ना पाकिस्तान ने डिफ़ॉल्ट कभी किया है और ना इंशाल्लाह करेगा। मैं आपको अश्योर करता हूँ कि देखें, उन्होंने तो जिस शैम्बल में ला के इस मुल्क को छोड़ा था, यानी बकौल उनके कि 9.8 बिलियन स्टेट बैंक के रिजर्व पे उन्होंने शुरू किया था, लेकिन अब चेक कर लें नंबर से 9.8 बिलियन डॉलर पे उन्होंने छोड़ा, और वो जो रिजर्व लेवल था उसमें किसी किस्म के जो अभी डिपॉजिट है सऊदी अरेबिया, UAE टाइप वो नहीं थे। तो ये तो सिर्फ डिपॉजिट के बेस था। तो उनको ऐसी चीज़ें कहते हुए उनको ख्याल रखना चाहिए कि मुल्क की मईशत की को खिदमत नहीं कर रहे। और नंबर 2, मैं टाइम एंड अगेन कह चुका हूँ कि हम ये हुकूमत जो है ये पूरे फिस्कल ईयर के लिए जो जितनी हमारी लायबिलिटीज़ हैं हम उनके लिए अरेंजमेंट्स काफ़ी हो चुके हैं और बाकी हो जाएंगे। इसलिए आपने देखा कि अभी तक कोई भी ऐसी पेमेंट नहीं है
جو وقت پہ نہ ہوئی ہو، انشاءاللہ تمام پیمنٹس ہوں گی. خان صاحب کی یہ جو وش لسٹ ہے یہ تو کبھی پوری نہیں ہونے والی انشاءاللہ. میں آپ کے توسط سے یہ بالکل یقین دلاتا ہوں. اور یہ جو ایسی باتیں کرتے ہیں وہ پھر سیاست جو ہے وہ ریاست کے اوپر اس کو ترجیح دے رہے ہیں. بھئی کیا ریاست کے انٹرسٹ میں ہے؟ کیا آپ انتظار نہیں کر سکتے؟ کبھی بانڈ کی بات ہوتی ہے، کبھی کچھ، وہ کہہ رہے ہیں جی پھر جنرل الیکشن. بھئی الیکشن آپ الیکشن کا انتظار کریں. آئین میں لکھا کہ الیکشن کب ہوں گے. تو آپ مگر ڈاکٹر صاحب کچھ نمبرز ہیں جو خان صاحب جس تشویش کا اظہار کر رہے ہیں. آپ نے کہا جو نمبرز خان صاحب چھوڑ گئے تھے وہ 10.8 ارب ڈالر کے ریزرو تھے. اب اس 10.8 ارب ڈالر کے ریزرو کے بعد آپ کی حکومت کو سر آپ چیک کر لیجیے گا. اس کے بعد آپ کو 9.8 میں کہہ رہا ہوں آپ چیک کر لیجیے گا. اس کے بعد آپ کو 2.3 ارب ڈالرز چائنا سے ملے, 1.1 ارب ڈالرز آپ کو IMF سے ملے, 1.5 ارب ڈالرز ورلڈ بینک سے ملے. اور اس وقت پاکستان کے ریزرو 7.5 ارب ڈالرز ہیں. پیمنٹ آپ نے ضرور ساری کی ہیں, یہ بات درست ہے, مگر کوئی 8.5-9 ارب ڈالرز کے ریزروز کم ہو گئے ہیں جو آپ کو پیسہ ہے. نہیں ایک سیکنڈ شاہ زیب صاحب, آپ کی ایکسٹرنل لائبلٹیز کم ہوئی ہے جو فرق ہے, اور اس کو اب ریکوپ کریں گے. اب آپ کو میں کافی اماؤنٹس گنوا سکتا ہوں. 900 ملین رائس جو پروگرام ہے ورلڈ بینک کا اس کے آنے والے ہیں. 450 ورلڈ بینک دے گا اور 450 میچنگ ایشین ڈیولپمنٹ دے گا. ہمارے جو دوسرے جو پائپ لائن میں ہیں 3 پروجیکٹس کے لیے ایکنک منظوری دے رہی ہے جو ورلڈ بینک سے سائن ہوں گے, وہ قریباً 800 ملین ڈالر کے وہ ہیں ان دا پائپ لائن. ہمارا پیس ہے جو الیکٹرسٹی ریفارم کا پروگرام لون ہے وہ بھی 450. تو دیکھیں یہ انفلوز ہیں اور آؤٹ فلوز جو ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. دیکھیں اس ملک میں کرنٹ فسکل ایئر میں ٹوٹل قریباً 22 بلین کی ہماری ایکسٹرنل لائبلٹیز ماضی کی ڈیو ہو رہی تھی. یہ ابھی تو 8 مہینے کی تو لائبلٹیز نہیں ہے, پرانی ہیں, ملٹی لیٹرل کی ہیں, بائی لیٹرل کی ہیں, کمرشل بینکس کی ہیں, تو وہ ڈیو ہو رہی تھی. کیا نہیں دینی ہے, ہر وقت پہ دینی ہے, ایک چیز دے رہے ہیں. اور دوسری طرف انفلوز جو ہیں وہ کم ہیں ایز کمپیئر ٹو آؤٹ فلوز. آگے جا کے اس کو میک اپ کریں گے. 22 بلین کے ساتھ ساتھ آپ کے 11 سے 12 بلین کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پروجیکٹڈ تھا, اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ پچھلا مہینہ قریباً 500-550 بلین سے ذرا نیچے کلوز ہوا ہے, اور جو ایوریج ہے وہ اس حساب سے 8 بلین پہ بھی جا سکتی ہے. تو دیکھیں امپورٹس کرٹیل کی ہیں جس کی وجہ سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نیچے آیا ہے. مگر اب پاکستان کے ساتھ یہ مسئلہ ہو گیا ہے پچھلے کچھ سالوں میں کہ کرنٹ اکاؤنٹ کے ساتھ ساتھ فائنینشیل اکاؤنٹ کا بھی مسئلہ ہے. آپ کرنٹ اکاؤنٹ نیچے لا رہے ہیں مگر فائنینشیل اکاؤنٹ کے پریشر اپنی جگہ پر موجود ہیں. ابھی کچھ دنوں میں آپ نے بانڈ پیمنٹ بھی کرنی ہے 1 ارب ڈالر کی, وہ بھی نکلے گا, اور ایشین انفراسٹرکچر بینک سے کوئی 500 ملین ڈالر آئے, تو آپ 7 ارب ڈالر سے بھی نیچے ہمارے ریزرو چلے جائیں گے. یہ ایک اور نیا لیول ہوگا اور ایک اور خطرناک لیول ہوگا. تو کہاں سے پیسے آئیں گے؟ نہیں میں عرض کرتا ہوں. نمبر 1 یہ کہ بانڈ کی جو ہے اسپیکولیشن کے یہ بانڈ پے نہیں ہوگا. آپ کو یاد ہوگا کہ سپٹمبر میں یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ فورس میجور ایکسٹینشن مانگے گا میچورٹی ڈیٹ میں کم از کم 2 سال کی. آپ کو یاد ہوگا میں نے کلیریفائی کیا کہ بانڈ وقت پہ ہوگا. بانڈ کی ڈیو ڈیٹ پیمنٹ کی 5 دسمبر ہے. ہم نے منسٹری آف فائنانس نے اسٹیٹ بینک کو آلریڈی جو کل گزرا ہے آتھرائز کر دیا ہے کہ 3 دسمبر 48 گھنٹے پہلے اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس کی پیمنٹ کر دے گا. تمام ارینجمنٹس ان پلیس ہیں. اب آپ جو آپ یہ کیش فلو کی بات کر رہے ہیں کہ جی اگر وہ 6 سے 7 بلین کے درمیان جائے گا تو اس میں کچھ ہیوی پیمنٹس ڈیو ہیں. قریباً 3 بلین ڈالرز کی پیمنٹس اگلے 10 سے 15 دن میں پاکستان کے ریزرو میں ایڈ ہو جائیں گی. یہ میں آپ کو ایشورنس دے رہا ہوں. آپ پروگرام آج ریکارڈ کر لیں اور پھر آپ مجھے 2 ہفتے کے بعد پوچھ لیں. تو 3 بلین ڈالر اس میں ایڈ ہوں گے. اور یہ بلکہ جو اس وقت ہے بانڈ کی پیمنٹ کے باوجود یہ اگلے 2 ہفتے میں اس کو اس لیول پہ یعنی کراس کر کے 9 بلین کے لیول پہ چلا جائے گا. دیکھیں یہ تو لگژری نہیں ہے, 2016-17 فسکل ایئر والی لگژری نہیں ہے کہ جب اسٹیٹ بینک میں قریباً 18.5 بلین پڑے تھے اور بینکوں کے پاس 5.5 بلین, اور ہمیں پرواہ نہیں ہوتی تھی کہ کسی چیز کو امپورٹ کرو کرنا ہے یا کیا کر رہا ہے. یہ وہ وقت وہ اس کو یعنی سیبوٹاج کیا گیا اسی خان صاحب کی پالیٹکس کی وجہ سے کہ ڈان لیگ اس ملک میں لائی گئی,
پاناما لیک لائی گئی اور اس کے کانسیکوینشل یہ ہوا کہ ملک میں انسٹیبلٹی آئی اور اس کے نتیجے میں اکنامک انسٹیبلٹی آئی اور یہ لوگ تھے نہ تیاری تھی نہ کانفیڈنس تھی نہ کوئی یہ ان کا کوئی انٹرسٹ تھا. ان کو صرف ایک ہی آتا تھا وہ کہ کرپشن کرپشن کرپشن. کدھر ہے وہ کرپشن؟ ڈاکٹر صاحب جو 2016-17 کے بعد کے واقعات ہیں ظاہر اس کو میں ڈسپیوٹ نہیں کر رہا ہوں. جو انسٹیبلٹی اس ملک میں کریٹ کی گئی اور جو کچھ اس ملک کے ساتھ ہوا ہے وہ تو ایک بہت انفارچونیٹ ہسٹری ہے. مگر مستقبل کیسا ہوگا اس پر بات کروں. جیسے آپ نے کہا تھا کہ 14 ارب ڈالر دوست ممالک سے بھی آئیں گے. ایسا لگ رہا ہے دوست ممالک بھی کچھ پیسے دینے کو ہمیں تیار نہیں ہے. تو وہ 14 ارب ڈالر کہاں چلے گا؟ ایک مہینہ آپ کی اس بات کو بھی ہونے کو ہے. نہ قطر سے کچھ آیا، نہ سعودی عرب سے، نہ یو اے ای سے. میں عرض کرتا ہوں میں عرض کرتا ہوں دیکھیں 14 ارب جب کہتے ہیں نا جو 22 ارب آپ نے دینے ہیں اس میں کچھ ممالک کے ڈپازٹس ڈیو ہو رہے تھے. ایک آج آپ نے نیوز دیکھی کہ جی جو 3 دسمبر کو $3 بلین سعودی عربیہ کا میچور ہونے والا تھا اس جو نمبر آپ گن رہے اس میں شامل ہے. ڈاکٹر صاحب یہ خبر کتنی دفعہ بریکنگ نیوز کے طور پر چلے گی؟ مفتاح اسماعیل بھی کے دور میں بھی چلی، اب دوبارہ چل رہی ہے کہ یہ واپس نہیں لے گا، یہ رول اوور ہوگا. نہیں دیکھیں سعودی عربیہ نے تو آج آفیشیلی آج کہا ہے نا ڈیو کل ہے. تو یہ 3 ارب تو یہ ہیں. اسی طرح چائنا کے اگلے اس فسکل ایئر میں 4 بلین ڈیو ہے، وہ 7 بلین ہو گئے. اسی طرح چائنا کے بینکوں کے 3 بلین ہیں، اس کے لیے بھی ہماری ارینجمنٹس ان پلیس ہیں. تو ایز سچ کیش تو نہیں آنا نا. جب آپ نے 22 بلین دینے ہیں تو اس میں اگر 14 بلین کی ارینجمنٹ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو 7-8 بلین کی اور ارینجمنٹس کرنی ہے، جس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. ہمارے پروگرام لینڈنگ کی کام کر رہے ہیں، جو سعودیہ کے ایکسٹرا ڈپازٹ کی کام کر رہے ہیں. ہم کچھ اپنے ساورن شیئر جو ہیں اس کے لیے بات چیت ہو رہی ہے. ہم اپنے LNG پلانٹس کی بات کر رہے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں. دیکھیں اگر ہم آئٹم بائی آئٹم ڈیل کرنا ہے ڈیلی بیسس پہ تو دنیا کی کوئی بھی میرا مطلب اکانومی پھر آپ انہی کاموں میں رہیں گے. لیکن وہ درست ہے. مگر ڈاکٹر صاحب اس میں ایشو یہ ہے نا کہ جب ہم نے IMF کے ساتھ طے کیا اور بجٹ میں ایک چیز طے ہے کہ ہم 2.1 ارب ڈالر کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے گی. وہ تو 52% ڈاؤن ہے. 4 مہینے میں $348 ملین آئی ہے، وہ نہیں آئے گی. 3 ارب ڈالر ہمیں بین الاقوامی مارکیٹ سے لینے تھے سکوک کے ذریعے، بانڈز کے ذریعے. نظر آ رہا ہے جو پاکستان کا کریڈٹ رسک ہے کہ وہ بھی ہمیں نہیں مل پائیں گے. تو ہم شارٹ تو ہیں، وہ پیسے کہاں سے آئیں گے؟ ہم اس کو ریپلیس کر رہے ہیں. میں نے بھی آپ کو بتایا کہ ہم کسی فرینڈلی کنٹری سے 3 ارب ڈالر ایکسٹرا ڈپازٹ لے رہے ہیں. ہماری بات چیت ہو رہی ہے اور انشاءاللہ ملیں گے. پازیٹیو انڈرسٹینڈنگ ہے. تو اٹس اے میٹر آف 2 ویکس. اچھا یہ 2 ہفتے کے اندر جو آپ کہہ رہے ہیں یہ جو آپ 2 ہفتے کے اندر کہہ رہے ہیں ایک دوست ملک ہے جس سے 3 ارب ڈالر پاکستان کو مل جائیں گے، آپ پر امید ہے؟ جی انشاءاللہ. ہماری جو وزٹس تھی باہر کی، جو چائنا کی ہو یا سعودی عربیہ کی ہو، اس میں یہ ڈسکشن فوکس رہی ہے کہ ہماری جو دیکھیں یا تو ہوتا نا کہ اس حکومت کو کوئی 20 ارب ڈالر ملتا اور یہ 10 ارب ختم کر چکے ہوتے تو پھر تو مجھے سمجھ آتی. پچھلی حکومت نے ضرور یعنی نیٹ اور ریئل 10 ارب کے ریزرو لے کے 9.8 چھوڑا ہے. لیکن چھوڑا ہے 3 بلین ایک ملک کے، 2 بلین دوسرے کے، 4 بلین تیسرے کے. تو وہ تو ریزرو زیرو تھے. تو دے ہیو ایکچولی کنزیوم دا ریئل ریزرو. یہ باتیں میں سمجھتا ہوں کہ شاہزیب صاحب میری آپ سے دست بدستہ یہ سجیشن ہے کہ ہمیں یہ باتوں کو اپنے ملک کو یہ دیز سگنلز گو ویری رانگ انٹرنیشنلی. ہمیں پتہ ہے ہم اس وقت مینیج کر رہے ہیں اور یہ مینیج اس لیے نہیں ہو رہا کہ 8 مہینے کی اس کی ہے. یہ تباہی 4.25 سال کی ہے. مگر 8 مہینے میں سیٹل نہیں ہو سکتی. آپ کو پتا، مجھے بھی پتا. مگر مسئلہ یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ صرف کہیں اور سے یہ بات آ رہی ہے یا عمران خان صاحب یہ بات کر رہے ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ دسمبر کے بعد بھی ڈیفالٹ کا ہائی رسک رہے گا. تو آپ کی جماعت سے یہ بات آ رہی ہے نا کہ ڈیفالٹ کا خطرہ ہے. اور مفتاح اسماعیل صاحب ایسے تو نہیں ہے جن کو معیشت کا پتہ نہیں. مفتاح اسماعیل صاحب کو پوچھیں. میں ابھی تک تو میں کامنٹ نہیں کر رہا مفتاح اسماعیل صاحب کی باتوں پہ. اور مجھے کل کراچی میں بھی چیمبر میں بھی فیڈریشن میں وزٹ کیا، انہوں نے پوچھا، مجھے بزنس کمیونٹی نے بھی پوچھا. اب آپ پوچھ لیں کہ جی آپ 6 مہینے جو تھے آپ نے اس فسکل ایئر کے جو 22 ملین پلس 10 یا 11 جو بھی کرنٹ کو 31 بلین میں کتنا ارینج کر کے گئے آپ. باتیں کرنی آسان ہوتی ہیں، جانے کے بعد بات ہوتی ہے. میں بات نہیں کرنا چاہتا، وہ ہی از پارٹ آف ہر پارٹی اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈسکس ہم ان پبلک.
لیکن ان کو کبھی پوچھے کہ جی آپ جب 6 مہینے فائنانس منسٹر تھے کیا آپ کو 32 بلین کے ارینجمنٹ کر کے نہیں جانا چاہیے تھا؟ کتنا کیا تھا آپ نے جانے سے پہلے؟ تو میں اس سے آگے نہیں کچھ کہہ سکتا. مگر ڈاکٹر صاحب جب وہ فائنانس منسٹر تھے تو آپ کہتے تھے کہ آئی ایم ایف کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنی چاہیے, بہتر انداز میں نیگوشیٹ کرنا چاہیے, روپے کی قدر 200 روپے سے نیچے ہونی چاہیے, پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں کم ہونی چاہیے. میں نے کبھی تو ڈاکٹر صاحب اب آپ کو بھی ریالٹی چیک تو مل رہا ہے نا کہ اکانومی کی صورتحال بہت خراب ہے, اس وقت بہت خراب ہے, اسے ڈیل کرنا آسان نہیں ہے. ایک سیکنڈ میں عرض کرتا ہوں, 2 چیزیں عرض کرتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ جتنی پبلک انفارمیشن اویلیبل تھی جب میں نے ٹیک اوور کیا تو تھنگز آر ایون ورس. یہ میں آپ کو کنفیشن کر رہا ہوں. اینڈ اف یو سٹ ود می الون I'll share with you the detail. نمبر 1. نمبر 2, آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف سے بات کرنی چاہیے اور پیٹرول کی قیمتیں نہیں بڑھانی چاہیے. میں نے جب سے میں آیا ہوں الحمدللہ پہلے آتے ہی ہم نے 12.5 روپے کے قریب پیٹرول اور ڈیزل فی لیٹر کم کیے دونوں. لائٹ ڈیزل آئل اور مٹی کے تیل کو قریباً 10.5 پونے 11 روپے ان کو بھی ایچ آئٹم کو کم کیا, اور اس وقت سے ایک انکریز نہیں کی. کیا مجھے انکریز کی نہیں آتی؟ تو میں اس میں بلیو کرتا ہوں کہ ہمیں عوام کے لیے جو کچھ ہم کر سکتے ہیں, جتنی ہم ان کو فیسلٹی دے سکتے ہیں, اس کے لیے مجھے آئی ایم سے بھی مجھے یعنی جیسے پنجابی کہتے ہیں پھڈا پڑا, میرا پڑا ان سے, لیکن میں نے ان کو ڈیل کیا. میں نے کہا آپ ویٹ کریں, یہ سے پولیٹیکل اکانومی, ہم اپنے لوگوں کے اوپر پہاڑ نہیں پھینک سکتے, کافی پھینکے جا چکے ہیں. مگر ڈاکٹر صاحب اس کے نتیجے میں پرائسز کو سٹیبل رکھے. اس کے نتیجے میں تو آپ ویٹ کر رہے ہیں نا. اکتوبر میں آنا تھا, آئی ایم ایف کی ڈیلیگیشن کو نہیں آیا, آئی ایم ایف کی انسٹالمنٹ ملنی تھی, نہیں ملی. I don't care. شاہ زیب صاحب I don't care اگر نہیں آتے تو. میں نے کو منتیں نہیں کرنی ان کی, میں نے اپنے پاکستان کے معاملات کو دیکھنا ہے. They are most welcome. We are dealing with them on weekly basis. اب وہ ہمارا 9th ریویو ٹوٹلی ان آرڈر ہے, ہر چیز ان آرڈر ہے انڈر نارمل سرکمسٹانسز. میں آپ سے, چونکہ آپ مجھے سوال کر رہے ہیں, میں نے ان کو یہ باور کروایا ہے کہ ہمارا 9th ریویو ان آرڈر ہے, جو آپ کی سٹینڈرڈ پریکٹس ہے, آپ کو آگے ریویو کر کے پیسے پاکستان کو دینے چاہیے $500 ملین. لیکن I mean, you can't dictate. اگر نہیں آتے تو we'll manage. No problem. کیا ہم نے 98-99 کے بعد between جب پروگرام نہیں تھا تو مینیج نہیں کیا تھا, مینیج کیا تھا. But ڈاکٹر صاحب, it's fine if you don't care, but this economy cares. اور اس میں پرابلم یہ ہے کہ جو سعودی عرب کے بھی پیسے ہمارے پاس ہیں وہ اس کنڈیشن کے ساتھ ہیں کہ ہم آئی ایم ایف کے پروگرام کہ ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں رہیں گے, اس کنڈیشن کے ساتھ ہے. دو ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز ہیں, وہ بھی آپ کو پیسے اسی وقت دیں گے. بڑے انسٹیٹیوشن جب آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہوں گے تو آئی ایم ایف کے $1 ارب کا مسئلہ نہیں ہے, پھر پیسے کیسے ارینج ہوں گے, ان ریزروز کے ساتھ کیسے چلیں گے آگے؟ شاہ زیب صاحب میں ایگری کرتا ہوں ملک کی خاطر, اسی لیے میں ان سے بھی ڈیل کر رہا ہوں. دیکھیں, اگر پاکستان کی تاریخ میں واحد پروگرام پاکستان نے کبھی کمپلیٹ کیا تو 2013-2016 کا پروگرام ہے. آئی نو ہاؤ ٹو کمپلیٹ دا پروگرام. نمبر 2, جو میں نے آتے ہی 3 اناؤنسمنٹس کی ود ان 72 آورز. نمبر 1 اناؤنس کروا دیا تھا جانے والی اکنامک ٹیم نے کہ جی پیرس کلب جائیں گے. او بھائی, جب آپ کو پیرس کلب سے 1.2 بلین کی کیش فلو اگلے 12 مہینے میں صرف سیو ہوگی, اگر آپ کا 32 بلین کی آپ کو چاہیے ارینجمنٹس, 31 کا آپ کریں گے تو 1.2 بلین سے کیا ہوگا؟ آپ اپنی ریپوٹیشن کو, اپنی پاکستان کو یعنی مشکل میں ڈالیں گے. تو میں نے پرائم منسٹر کی اجازت سے اس کو میں نے اناؤنس کر دیا, ہم پیرس کلب نہیں جائیں گے. دوسرا تھا, ہم بانڈ کے لیے 2 سال ہم فورس میجور فلڈز کی وجہ سے اس کی میچورٹی میں ہم ایکسٹینشن مانگیں گے. میں نے کہا ہم نہیں مانگیں گے, ہم پے کریں گے بانڈ کے اوپر. دیکھیں, ہم نے اگر بزنس کرنا ہے, یہ وہی ملک تھا جو 18ویں دنیا کی معیشت بننے جاتا تھا 2030 میں, جو بیڑا گھر کر کے رکھ دیے پچھلے 4.5 سال میں. آج ہم کھڑے ہیں جہاں ہم 46th اکانومی میں پروجیکٹ ہو رہے ہیں. یہ اس پہ کمیشن بننا چاہیے, اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے, کون ہے, کس وجہ ہے, کیا وجوہات ہے, کیوں پاکستان وی شوڈ ہیو ساری پولیٹیکل پارٹی کو مل کے اس ٹائم لائن کو ریڈیوس کرنا چاہیے تھا. آج مجھے سب سے بڑا دکھ یہ ہے کہ وہ ملک جو 18ویں معیشت بن کے G20 میں ایز اے نیوکلیئر اور میزائلی قوت بیٹھتا ان کے ساتھ, آج اس کو 46th اکانومی پہ پش کر دیا گیا. سو از اٹ ناٹ سیڈ؟ میرا خیال ہے ڈاکٹر صاحب اب ہم آئی ایم ایف سے ڈیل کر رہے ہیں, اسی لیے ٹھیک ہے. آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف سے ڈیل کر رہے ہیں. اب پرابلم یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ جی ہم نے قیمتیں نہیں بڑھائیں. اب جیسے پیٹرول کے اوپر اب ہم نے سال کا ان کو ٹارگٹ دیا کہ ہم 850 ارب روپے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کی مد میں جمع کریں گے. ہم نے پیٹرول پہ تو 50 کر دیا, بٹ ظاہر ڈیزل پر آپ نے اس کو کم رکھا ہوا تھا. ابھی پچھلے دنوں آپ نے اس کو 12.5 سے 25 ضرور کیا, مگر 5 مہینے میں 130 ارب روپے جمع کیے ہیں, یعنی ٹارگٹ سے پیچھے ہیں. اب آئی ایم ایف آپ سے کہے گا نا کہ پیسے کہیں نہ کہیں سے نکال کے لا کے دیں. اگر آپ انہیں نہیں بتائیں گے تو پروگرام نہیں بحال ہوگا, پروگرام نہیں بحال ہوگا تو ڈیفالٹ کے خطرات کھڑے رہیں گے. شاہ زیب صاحب, ہم ہر چیز پبلک نہ کرتے ہیں ڈیلی بیسس کے اوپر, نہ کرنی چاہیے.
یہ ہماری ان سے ریگولر ہے. ہمارے قریباً بہت چھوٹی شارٹ فال آئے گی. جیسے آپ نے خود ہی بتا دیا کہ 50 روپے پیٹرول پہ جو کمٹمنٹ تھی میں نے نہیں کی. میں شاید پروگرام نیگوشیٹ کرتا تو شاید کچھ اور کرتا. میرے نزدیک پروگرام فلاڈ ہے. لیکن میں نے تیسری اناؤنسمنٹ 72 آورز میں کی تھی کہ ہم IMF کو ساورن جو کمٹمنٹس ہیں PTI حکومت کی اور ہمارے 6 مہینے کی ہم پوری کریں گے, اور میں پوری کر رہا ہوں. اس کی ٹائمنگ ضرور ہے. میں نے مثلا 1-2 دفعہ ہم PDL جو ڈیو ڈیٹ تھی اس پہ نہیں کیا. میں نے کہا جسٹ ویٹ 15 دن کے بعد کر لیں گے. تو آپ ضرور چاہتے ہو کہ میں کبھی قیمت بڑھاؤں کبھی کم کروں. لوگوں کو سکون اور چین چاہیے. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم نے اب تک کی جو کمٹمنٹ ہے وہ ان آرڈر ہے. اب آپ اس کی آپ ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں نیکسٹ سٹیج میں کہ جی آپ نے اتنا کہا جی 850 ارب دیں گے. کہ میں نے کیلکولیٹ نہیں کیا, لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ آئی ہیو آلریڈی چیکڈ اپنے ٹیم کے ساتھ بیٹھ کے. اس میں بہت چھوٹی شارٹ فال آئے گی جو کہ ہمیں جس نان ٹیکس ریونیو باکس میں یہ آمدنی آنی ہے اس پہ کچھ اور انکم ہم نے کہیں سے 70 ارب ہماری زیادہ ہو چکی ہے. اگر آپ پریسائز پوچھتے ہیں تو میں اسٹیٹ بینک کے پروفٹس کی بات کر رہا ہوں. 300 ارب بجٹڈ تھا, 371 آئے. تو بات یہ جی کہ یہ مائکرو مینج سے, تو میں نے ان کو بھی کہتا ہوں بھائی آپ ہمارے ساتھ جو ڈیل کریں وہ آپ اس کو مائنڈ میں رکھیں کہ عوام کے اوپر بوجھ ہم نہیں ڈال سکتے ان لمیٹڈ. آپ چاہیں کہ ہم آنکھیں بند کر کے سب کچھ. جی مگر ڈاکٹر صاحب ایک اور پرومس کیا تھا نا, وہ تھا پرائمری سرپلس کا, وہ تھا 155 ارب روپے کا ٹارگٹ. اب نظر آ رہا ہے ورلڈ بینک بھی جو اسسمنٹ دے رہا ہے کہ اس میں ہم پرائمری سرپلس نہیں دے پائیں گے. جو فلڈ کے اسسمنٹ ہیں وہ بھی IMF کو نہیں جمع کرائیں, جس کی وجہ سے خبر آ رہی ہے کہ وہ آپ سے مانگ رہے ہیں. اب مہنگائی کیونکہ ٹارگٹ سے بہت زیادہ ہے تو شرح سود 16% ہو گئی. آپ کی انٹرسٹ پیمنٹ بڑھ جائیں گی تو آپ ڈیفیسٹ تو ایک بہت ہی بڑا دے رہے ہوں گے ویسے بھی, اور جو پرائمری ہوگا اگر مائنس اس فیکٹر کو کرتے ہیں وہ بھی. میں عرض کرتا ہوں دیکھیں فلڈز کا تو ویور ملیں گے نا. فلڈز کے ویور کے ساتھ وہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ ہم نے قریباً 90 ارب اس پہ خرچ کر چکے ہیں. جو امیجیٹ انسٹنٹ جو سپورٹ چاہیے تھی, جو ان کی ریلیف کے لیے اور کیش سپورٹ چاہیے تھی, وہ تو ہم دے چکے ہیں. اس کے ساتھ ہماری جو ڈونرز کانفرنس ہے بالکل کوئی یہ ساری چیزیں ہمارے I'm glad کہ آپ کو کافی اپ ٹو ڈیٹ ہیں. دیکھیں ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن پلان جو ہے وہ لکیلی میں کہوں گا کہ پاکستان نے اکیلے نہیں بنایا. وہ اس میں یورپین یونین ہے, اس میں ورلڈ بینک ہے, اس میں UNDP ہے, اس پہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے. انہوں نے مل کے بنایا. پاکستان کی منسٹری آف پلاننگ نے اس پہ اسسٹ کیا. اب اس کی $16 بلین کی جو نیڈز ہیں وہ اب مجھے آج کہیں میں پروگرام میرا ابھی 6-7 مہینے باقی رہ گیا کہ میں آپ کو اگلے 5 سال کے پروجیکشن بنا کے دوں, ہم وہ بھی بنا کے دے رہے ہیں کیونکہ ہم نے پروگرام مکمل کرنا ہے اور ہم نے اس کو ڈیلیور کرنا ہے اور اس سے چیلنج فار اس. تو ہم ساری چیزیں کر رہے ہیں. پلاننگ منسٹری جو ہے وہ اس کو لیڈ لے رہی ہے, لیکن چاروں جو سٹیک ہولڈرز ایکسٹرنل ہیں ان کے ساتھ مل کے وہ سارا کام, وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ ان کی جو اسیسمنٹ ہے. تو ہم جو چیز ان کو چاہیے وہ ہم دے رہے ہیں. اور 9th ریویو ان پرٹیکولر جتنے ٹارگٹس تھے, جتنی اچیو کرنے والی چیزیں سب اچیو ہو چکی ہیں. تو پھر ڈاکٹر صاحب کب تک ایکسپیکٹ کیا جائے, کیونکہ وہ کرسمس کی چھٹیوں پہ چلے جائیں گے, پھر بورڈ جنوری, تو یہ غیر یقینی کی صورتحال ہی رہے گی. کب تک ایکسپیکٹ کیا جائے پھر؟ جی دیکھیں میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ میں اس کو ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتا نا. اب مجھے کو یہ کہے, میں نے یہ کہہ چکا ہوں بھائی پتہ نہیں پبلک کرنا کہ بھائی یو آر بیہیونگ اب نارمل. آپ نے کوارٹر کو چیک کرنا تھا. جب کوارٹر کو چیک کرتے تھے 4 سے 6 ہفتے کے اندر, یہ اسٹینڈرڈ پریکٹس ہے. اس وقت کرنٹ کوارٹر کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ بھائی اب ہاؤ یو آر ڈوئنگ. یہ نہیں ہے کہ آپ مجھے پورے باقی سال کا بھی بنا کے دیں 8-7 مہینے کا, اور پھر مجھے اگلی یہ بھی بتائیں کہ جی آپ نے جو ریہیبلیٹیشن از ناٹ آف یور بزنس. کیا ریہیبلیٹیشن ریکنسٹرکشن کے پیسے آج خرچ ہو جانے ہیں؟ وہ پیسے تو جو ہے وہ 4-5 سال, ابھی تو آپ کو 2010 کا جو ارتھ کو قاعدہ اس کی آپ نے ریہیبلیٹیشن جو پلان بنایا تھا آج تک آپ نے مکمل نہیں کیا. بھئی جتنے میں ڈونرز کے علاوہ تو ہم نے کرنا ہے. 2 کوشچن ہیں. ایک تو جب آپ نے 2 کوشچن ہیں. ایک تو جب آپ نے ان سے کہا کہ وہ ایب نارمل بیہیو کر رہے ہیں تو انہوں نے جواب کیا دیا, اور دوسرا وہ ایب نارمل بیہیو کیوں کر رہے ہیں, کیا وجہ ہے؟ مجھے کیا دیکھیں could be anything. یہ ادارے جو ہے یہ اس پہ بہت دیکھیں شاہ زیب صاحب, یہ نیشنل انٹرسٹ میں نہیں ہوگا. if you want to talk to me in person I can share with you my sentiments.
I have never taken dictation. I will not take dictation of these adaras. I have to look. मुझे अब पाकिस्तान के इंटरेस्ट को वॉच करना है, मुझे अवाम के इंटरेस्ट को वॉच करना है, मेरे वो भी उतना जरूरी है जितना मैंने प्रोग्राम मुकम्मल करना है, और मेरे प्रोग्राम मुकम्मल करने में 9th रिव्यू में मुझे कोई दिक्कत नहीं है. वी आर ऑल इन ऑर्डर. अब बाकी अगर उन्होंने कहना जी हमें जो चीज़ देते हम देते जा रहे हैं, वट एवर दे आस्किंग, हम हर चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं. मगर आपकी तरजीह तो है ना कि आपने IMF प्रोग्राम बावजूद अगर वो क्रिसमस अगली किस्त का आना आपकी तरजीह तो है, IMF के प्रोग्राम में रहना, IMF का प्रोग्राम मुकम्मल करना आपकी तरजीह है कि ये मुकम्मल हमने करना है, उनको सेटिस्फाई करेंगे. मैं इसलिए है कि लकीली और अनलकीली IMF हैज बीन डिक्लेयर्ड फाइनेंशियल वर्ल्ड का हेल्थ डॉक्टर. वो सर्टिफिकेट देता है तो बाकी सारे अदारे, वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट, IFC, IBRD, इस्लामिक सब जो है वो कहते हैं जी ठीक है हम आपसे डील करते हैं. अब तो नौबत ये आ गई थी माजी करीब में, मैं चंद महीने पहले की बात कर रहा हूँ, कि आपके जो फ्रेंडली कंट्री बायोलेटरल में डीलिंग में आपको कहते थे कि आपका IMF प्रोग्राम ऑन ट्रैक है, क्योंकि हमने एक क्रेडिबिलिटी गैप पाकिस्तान ने क्रिएट कर दिया है. इट इज अ वेरी सीरियस थिंग, वी हैव टू फिक्स इट. वो कह रहे जो आप कहते हैं वो करते नहीं है, तो मैं तो नहीं, जो मैंने कहा मैं तो कर रहा हूँ, लेकिन जो लोगों ने कहा मैं वो भी कर रहा हूँ. मैं PTI की भी चीजें पूरी कर रहा हूँ, मैं अपने 6 महीने की भी चीजें पूरी कर रहा हूँ. इससे आगे तो मैं और कुछ नहीं हो सकता. डॉक्टर साहब मगर मसला इसमें ठीक है, इसमें अब एक इशू है जो ज़ाहिर क्रेडिबिलिटी के इश्यूज आए हैं पाकिस्तान की तरफ से, कुछ मिसकमिटमेंट्स के भी इश्यूज आए हैं, ये भी इशू हुआ है, और IMF ने अपनी रिपोर्ट्स में ये बात लिखी भी है. हमने देखा कि ज़ाहिर जब नो कॉन्फिडेंस आ रही थी तो जो प्रोग्राम के किए गए वादे थे उनकी खिलाफ वर्जी हो गई, कि एमनेस्टी आ गई, ये सारे के सारे काम हुए, सब्सिडी पेट्रोल पर दे दी गई, जो जिससे पाकिस्तान का इमेज ज़रूर ख़राब हुआ है. बट द प्रॉब्लम इज जब आप कहते हैं कि आगे बढ़ना है, एक तो फाइनेंशियल अकाउंट में जो मसले आ रहे हैं आप कह रहे हैं कि उसको एड्रेस कर लेंगे, उसकी परेशानी नहीं है, मगर लॉन्ग टर्म में हम अब इसी तरीके से आगे बढ़ सकते हैं कि जी इंपोर्ट्स को कर्टेल करके रखना है. LCs के मसाइल आ रहे हैं, इंपोर्टर्स भी शोर मचा रहे हैं, क्योंकि जैसे ही हम इंपोर्ट्स थोड़ा सा भी खोलेंगे तो है नहीं हमारे पास कहीं से भी फंडिंग का इंतजाम, एक्सपोर्ट्स भी गिर रही हैं, रेमिटेंसेस भी नीचे गिर रही हैं. देखिए ये इस वक्त आपको भी पता है कि इस इंटरनेशनल फिनोमेना जो आपने कहा ना कि एक्सपोर्ट्स गिर रही हैं, क्वांटिटीज रिड्यूस नहीं हुई अभी तक, तो 5 महीने की एक्सपोर्ट्स नहीं गिरी. द फिगर्स मेरे पास जो है वो उसमें 2% ग्रोथ है, तो उसमें नेगेटिव नहीं है. वो डेफिनेटली इंटरनेशनल जो मार्केट है इस वक्त जो हालात काफ़ी टफ हो रहे हैं, ओवर हीट हो रही है इकोनॉमी, और हमारी जो आपने महंगाई की बात की शाहजेब साहब, यही 2% इन्फ्लेशन हमने छोड़ी थी और 4.68% हमने कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स छोड़ी थी. आई विश कि वो दिन है, और 6.5% पॉलिसी रेट छोड़ा था. ये हालात ने जो हमने क्रिएट किए हैं, मैं इसको कहा करता था, अगर आपको याद हो, मैन मेड डिजास्टर. ये मेरा 2nd ईयर ऑफ PTI में मैं कहता था कोविड तो इन्होंने रिफ्यूज के तौर पे इस्तेमाल किया, कोविड ने तो बाद में उसमें और जल्दी पे तेल डाला है, तो ये इनकी अपनी तबाही थी. बहरहाल उसको जैसे आपने कहा माजी का डिस्कस करने का फायदा नहीं, वी हैव मूव फॉरवर्ड. हमारा पहला गोल है कि इस महंगाई में ठहराव आए, ये जो डिक्लाइन था हर इकोनॉमिक इंडिकेटर में रुक जाए. काफ़ी हद तक मैं क्लेम कर सकता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि हम काफ़ी हद तक ठहराव आ चुका है. नंबर 2, अवाम के लिए हम मजीद बोझ ना बने. अगर हम उनको रिलीफ नहीं दे सकते जो इनिशियली आते ही दी, और उसके बाद एक दफ़ा भी प्राइस इंक्रीज नहीं की, और उसमें मुझे काफ़ी दिक्कतें भी आई और मुझे IMF से भी डील करना पड़ा. मैंने डील किया, लेकिन एज ऑफ नाउ जो कुछ कमिटमेंट थी PTI की या हमारे पहले 6 महीने को पूरी हो चुकी है. वी आर राइट अप टू डेट. जो आपको जो प्रॉब्लम्स मिले हैं उस पर सवाल नहीं है. आपको एक बहुत मुश्किल इकोनॉमी मिली है, इकोनॉमी के बहुत मुश्किल हालात मिले हैं, जो उस वक्त करंट अकाउंट खसारा था, जो रिजर्व्स की सूरत हाल थी, फिर IMF के साथ कमिटमेंट थी, ये सब बातें ठीक है. आपके मसाइल पर नहीं सवाल उठ रहा है, आपके सोल्यूशन पे सवाल उठ रहा है कि वो आपके पास है या नहीं है. जैसे फॉर एग्जाम्पल अब आपने जो मुख्तलिफ इकदाम किए डॉलर को कंट्रोल करने के लिए, अब वो 224 से नीचे इंटरबैंक में है, मगर ओपन मार्केट में 231 रुपये 50 पैसे का है. मगर अगर आप जाएं तो 231 रुपये 50 पैसे का भी मार्केट में आपको मिलेगा नहीं, बल्कि वो आपको ऊपर से 9-10 रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे. ग्रे मार्केट क्रिएट हो गई है, जैसे गाड़ियों की नहीं हो गई थी कि ओन मनी आपको देना पड़ेगा, और फिर वो इतना फॉर्मल हो गया कि सबको नॉर्मल लगने लगा. तो ये एक पैरेलल मार्केट क्रिएट हो गई है, जिसके वजह से रेमिटेंसेस भी गिर रही हैं कि 224 के रेट पर कोई इंटरबैंक में क्यों भेजेगा जब उसको इतना बड़ा रेट मिल रहा होगा, हुंडी हवाले से पैसे आ रहे हैं. एग्रीड. बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, आपका एनालिसिस बिल्कुल परफेक्ट है. नंबर 1, मैंने आप जैसे जो टॉक शोज हैं उसमें मैंने लोगों को ये भी एनालाइज करते सुना है कि अगर इफेक्टिव मेजर्स ना होते तो शायद अल्लाह ना करे कभी हो, ये शायद 250-300 के करीब हम देख रहे होते आज, अगर माजी की तरह ये मामला चल रहे होते. नंबर 1. नंबर 2, आपने बिल्कुल सही आइडेंटिफाई किया, हमने भी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से बैठ के आइडेंटिफाई कर चुके हैं. मेरी जो रेलेवेंट एजेंसीज है, ये पाकिस्तान से जो हम कोला खरीदने अपने एक नेबरिंग कंट्री से रुपयों में,
وہ سارے کا سارا پیسہ پاکستان میں آ کے ڈالر جا رہا ہے, سمگل ہو رہا ہے. اب کسی نے تو اس کو روکنا ہے نا, وہ تو ظاہر ہے منسٹری آف فائنانس تو جا کے بارڈرز پر نہیں روکے گی. میں جو ریلیونٹ لوگ ہیں, جو رسپانسبل لوگ ہیں, میری بات ان سے ہو چکی ہے پچھلے چند دن پہلے اور تفصیل سے ڈسکشن ہوئی ہے. انہوں نے مجھے ایشور کیا کہ دے ول ڈو دیئر بیسٹ کہ یہ جو اس طرح کی جو کرنسی سمگلنگ ہے پاکستان سے فارن کرنسی, اس کو روکا جائے. اس کا مین جو ریٹ آپ کو جو فرق مل رہا ہے, جس کا آپ نے گرے مارکیٹ کہا کہ جو ایکسچینج کمپنیز کے جو فرق ہے 8-10 روپے کا, اس وجہ سے ہے, اور اس کو کنٹرول کرنا میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ضروری ہے. اور انشاءاللہ آئی ایم ہوپنگ کہ اگلے چند ہفتوں میں دیکھیں یہ ایک قسم کا ایک بھنور سا بن گیا ہے, اسے وسس سرکل وی ہیو ٹو بریک اٹ. اور یہ بریک ماضی میں بھی ہوا تھا, 98-99 میں, 13-14 میں بھی ہوا تھا. آئی ایم ویری ہوپ فل, تھوڑا سا ٹائم دیں, انشاءاللہ یہ بھی قابو آ جائے گا. اس کو جو پریکٹیکل قدم لینے چاہیے ہمیں وہ لے چکے ہیں. ہم جو ریلیونٹ جو ذمہ دار ہیں, جو اس کو روک سکتے ہیں, ان کے ساتھ بات میری ہو چکی ہے, اور انشاءاللہ وہ کریں گے. دے ویری سپورٹیو, دے انڈرسٹینڈ کہ جی میں جو میں کہہ رہا ہوں کہ اس میں دے اگری کہ جی اس کو ہمیں جو پاکستان سے فارن کرنسی اسمگل ہو رہی ہے ٹو اے نیبرنگ کنٹری, اس کو روکنا پڑے گا ہمیں. ادروائز یہ معاملہ اگر ہم میں مثال دے رہا ہوں, اگر 200 پہ چلے جاتے ہیں انٹر بینک میں, تو وہ 210, 15, 20 میں پھر شروع ہو جائیں گے. تو یہ ہمیں اس کو کرو کرنا پڑے گا, اور لاء انفورسنگ ایجنسیز کو اس میں ایک ہیوی ہینڈ کے ساتھ اس پریکٹس کو ختم کرنا ہوگا اس ملک سے. ادروائز وی آر لوزرز. ڈاکٹر صاحب, اس کے علاوہ پولیٹیکلی آپ اکنامک اسٹیبلائزیشن لا نہیں سکتے ہیں پولیٹیکل انسرٹینٹی کے ساتھ. اب ایک سافٹ ہوئے ہیں خان صاحب ذرا آپ کی, کیونکہ عارف الوی صاحب سے بھی ملاقات ہوئی تھی, وہ اب الیکشن کی تاریخ چاہتے ہیں مذاکرات کے ذریعے, پہلے تاریخ کے بعد مذاکرات کی وہ بات کر رہے تھے. تو کیا ہوا عارف الوی صاحب کے ساتھ, کچھ مذاکرات کے حوالے سے بات ہوئی تھی, کچھ آگے بڑھ سکتا ہے معاملہ؟ دیکھیں, چونکہ باتیں پریس میں نکل چکی ہیں, میں نے بڑے کیٹیگوری کو ان کو بتا دیا تھا کہ تمام ایشوز میں بات ہو سکتی ہے, لیکن پری کنڈیشن نہیں ہو سکتی ارلی الیکشنز. یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم تمام ایشو سے بات کرنے جا رہے ہیں اور اس میں ارلی الیکشن شامل ہے. یہ یونٹ جو گورنمنٹ آف یونٹی ہے, جو الائنس سے کافی پارٹیز کی ہے, اس نے فیصلہ کرنا ہے. وہ میرے پاس کوئی ایسا ہدف نہیں ہے. میری ذاتی رائے پوچھیں تو اس گورنمنٹ کو جتنا انہوں نے پولیٹیکل کیپٹل اپنا استعمال کیا ہے, جتنا نقصان ہو رہا ہے, یہ وہی پارٹی تھی جہاں لنڈن میں لائنیں لگی تھی پی ٹی آئی کے سینئر ترین ایم این ایز کی کہ ہمیں اگلی دفعہ کی ٹکٹ آپ وعدہ کریں تو ہم آپ کو جو کہیں گے کرنے کے لیے تیار ہے, ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے. لیکن ریاست کو ترجیح دی گئی سیاست کے اوپر. 2 چوائس تھی, سال میں اور چلتے, جو خان صاحب کا حل تھا وہ گرتے, اور وہ اس کے بعد جو امیجیٹ الیکشن ہوتے تو ان کے پاس تو کوئی اس وقت ساری دنیا کو پتا تھا کیا ہو رہا ہے. وہ جو ان کی جو کی ہوئی, ابھی آپ نے خود کہا تھا کہ انہوں نے نہ صرف اپنی سوورن کمٹمنٹس ملٹی لیٹرل کے ساتھ آئی ایم ایف پوری نہیں کی, بلکہ اس کو ریورس کیا. وہ اس پہ ہماری کریڈیبلٹی بڑی بری طرح روڈ ہوئی. جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موو ہوئی, انہوں نے پولیٹیکل چال چلی, یہ بڑی گھٹیا چال تھی. ملک کے لیے بہت بڑی اس کی کاسٹ ہے کہ آج تک وہ کسی چیز پہ وہ چاہتے ہیں کہ جب تک ہم دیکھنا لے لے 6 مہینے انہوں نے کیا کرنا ہے, وہ ان کا ایک ایٹیٹیوڈ چینج ہو گیا. مگر ڈاکٹر صاحب, اب جب ان کی طرف سے بات آ رہی ہے کہ بات ہو سکتی ہے, تو آپ کی پارٹی کہہ رہی نہیں اکتوبر 2023 میں ہوگا, آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ کوئی ویکنس ہے, وہ اسمبلی ڈیزالو نہیں کریں گے, تو بات چیت پھر آگے بڑھائیے تاکہ انسرٹینٹی تو کم از کم ختم ہو. شاہ زیب صاحب, عرض یہ ہے کہ میری گزارش یہ ہے کہ کیا جلدی ہے, 42 مہینے دیکھ لیا نا گورننس کر کے, کہاں سے کہاں ملک کو لے آئے, 18ویں معیشت سے 40 کے کراس کر دیا, تو کیا چاہیے. میں بولا ویٹ کرے, صبر کرے. آئینی طریقے سے ہوا ہے کہ ان کو کوئی اپنا آر ٹی ایس بند کر کے نہیں ان کو نکالا گیا, وہ آئینی طریقے سے ہوا ہے, ٹرانسپیرنٹ انہوں نے لوز کیے, آئینی حق ہے اپوزیشن کا. اگر ان کے پاس ہے وہ جائیں اسمبلی میں مسٹر کرنے, سپورٹ نکال دیں گورنمنٹ کو. یہ مناسب نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب, اکتوبر سے 2-3 مہینے بھی آپ لوگ پیچھے جانے کو تیار نہیں ہیں. میں ہوں تو سب ٹھیک ہے. ابھی تک تو میں نے جو پارٹیز ہے اس وقت حکومت میں نے ان کی میجورٹی میں تو کوئی ایسی نہیں دیکھا کہ کوئی فلیکسیبلٹی ہو. اور آپ بھی یہ سمجھتے ہیں پورا ٹائم کرنا چاہیے, یا اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے آپ سمجھتے ہیں اگر الیکشن ہو جائیں اس کے بعد اکنامک اسٹیبلٹی کی طرف بڑھا جائے؟ 5 سال کے مینڈیٹ کی حکومت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے حق میں بھی ہے, میں سمجھتا ہوں ان کے حق میں بھی ہے, اور ہمارے لیے بھی یہی بہتر ہے کہ ہم اس کو آگے چلنے دیں, اور ابھی ہمیں کم از کم اس جو اتنا بری حالت میں ہے اس کو فکس کرنے دیں. ان کے لیے بہتر ہے اگر وہ اتنے سمجھتے ہیں پاپولر ہیں, اور اگر وہ 2-4 مہینے کے بعد کے الیکشن میں اگر وہ سمجھتے جیت جائیں گے تو ان کو ایک اچھا بیس مل جائے گا.
आगे भी अच्छा बेस मिला था, वहाँ से एक्सपोर्ट जो स्टैगनेंट थी वो भी 12.7% 17-18 में इंक्रीज हुई थी। अगर उसी पैटर्न में चलते और रुपए को मार्केट में खुला न छोड़ते तो 4,000 अरब का हमारा वो डेट जो है $20 बिलियन का ना पड़ता पाकिस्तान के ऊपर, और $800 मिलियन की डॉलर सिर्फ की एक्सपोर्ट ना बढ़ती पहले 3 साल में। ये सारी चीजें बैठ के बात हो सकती है, उनको भी सबर करना चाहिए। साहब वो आपको बता रहे हैं कि उन्होंने 183 पे छोड़ा था और आप कहाँ ले गए हैं, तो वो आप लोगों को कह रहे हैं कि मैंने रुपया कहाँ छोड़ा था, आप लोग कहाँ ले गए? नहीं वो ठीक है ना, पर उन्होंने भी 120 से 189 पे छोड़ा था ना जी, वो 83 या 89 जो भी नंबर मैं वो तो यानी ऑब्वियसली डॉक्यूमेंटेड है। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि ये गलत पॉलिसी थी। एक दफ़ा जब आप चल पड़ते हैं, मैं डे 1 से ये कह रहा हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए ज़हर कातिल है। हमारे पास कौन सा एक्सपोर्टेबल सरप्लस है शाहजेब साहब कि हमारे 5 वो कंट्रीज नहीं है लाइक चाइना के 4-5% डिवैल्यू की और $20-25 बिलियन की उनकी एक्सपोर्ट चली गई। हमारे पास तो हमारे जो एक्सपोर्टर है वो तो बेचारे ऑर्डर लेके तैयारी शुरू करते हैं। मैं हमेशा ये एक्सप्लेन करता हूँ अपनी टीम को भी, और मेरी बड़ी क्लैरिटी है पिछले 25 साल में, डिवैल्यूएशन इज नो सोल्यूशन टू पाकिस्तान इकोनॉमिक प्रॉब्लम। आप जो डिवैल्यू करते हैं, आदि आपका ओवरसीज एक्सपोर्टर आपके एक्सपोर्टर से ओवरसीज इंपोर्टर वो ले डिस्काउंट लेता है। साहब बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं। आज पाकिस्तान की सहाफ़ती बरादरी के लिए और ख़ास तौर पर जंग और जियो के लिए एक इंतहाई दुखी दिन है। जियो ग्रुप के सदर मायानाज़ सहाफ़ी और मारूफ ड्रामा नवीस इमरान असलम हम में नहीं रहे। आज सुबह उनका इंतकाल हो गया है और कल शाम 4 बजे क्लिफ्टन कराची में उनकी नमाज जनाजा अदा की जाएगी। इमरान असलम साहब काफ़ी अरसे से बीमार थे और मकामी अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत करे और उनके लवाहिक़ीन को सब्र अता करे। इमरान असलम ने अपने सहाफ़ती करियर का आगाज़ कराची से शाया होने वाले डॉन ग्रुप के अंग्रेज़ी रोज़नामा स्टार से किया था और इसी दौर में वो अपने तरक्की पसंद ख़यालात की वजह से मकबूल भी हुए और ताकतवर हलकों के निशाने पर भी रहे। एक बार तो इमरान असलम को नौकरी से भी हाथ धोना पड़ा। फिर 1990 में जंग ग्रुप का अंग्रेज़ी अखबार द न्यूज़ शुरू हुआ तो इमरान असलम ने न्यूज़ एडिटर की जिम्मेदारी संभाली और कुछ साल बाद ही वो द न्यूज़ के एडिटर बन गए। रोज़नामा द न्यूज़ की सहाफ़ती पोजीशन, एडिटोरियल्स और आज़ाद कंटेंट की वजह से मैनेजमेंट के साथ साथ इमरान असलम भी कई बार ज़ेर इताब रहे। अखबार के दफ्तर पर हमले हुए, अखबार को क़ारीन तक पहुँचने ना दिया गया, लेकिन इमरान असलम की सरबराही में कभी भी आज़ादी सहाफ़त और कंटेंट पर कोई समझौता नहीं किया गया। फिर 2002 में प्राइवेट टीवी चैनल्स को लाइसेंस मिले और जियो न्यूज़ का आगाज़ हुआ तो इमरान असलम चैनल के सदर मुकर्रर हुए और आज अपनी वफ़ात तक इस ओहदे पर फाइज रहे। इसके अलावा इमरान असलम एक मारूफ ड्रामा नवीस भी थे। उन्होंने 60 से ज़ायद कामयाब ड्रामे लिखे और फीचर और कमर्शियल फिल्म्स के लिए स्क्रिप्ट भी तहरीर किए। इमरान असलम एक बेहतरीन सियासी तज्ज़ियाकार भी थे और आज भी सहाफ़ती बरादरी में एक मेंटोर के तौर पर याद किए जाते हैं। इमरान असलम की वफ़ात पर हर तबका फ़िक्र के अफराद ताज़ियत और खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। इमरान असलम आज हमें नहीं रहे, मगर उनकी खिदमात को पाकिस्तान की सहाफ़ती तारीख़ में हमेशा सुनहरी हरूफ से याद रखा जाएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।